السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نالج پیڈیا کی دلچسپ سوالات کی سیریز میں خوش آمدید سوال نمبر ایک کیا قرض لے کر قربانی کا جانور لینا جائز ہے صحیح جواب ہے ایسا شخص جس کے پاس عید کے موقع پر پیسہ نہیں ہے لیکن اسے امید ہے کہ عین قریب اس کے پاس پیسے ہو جائیں گے مثلاً تنخواہ وغیرہ ملنے والی ہو تو ایسے شخص کے لیے قرض لے کر قربانی کرنا جائز ہے لیکن ایسا نادار شخص جسے کسی بھی طرف سے پیسہ آنے کی امید نہ ہو تو ایسے شخص کے لیے قرض لے کر قربانی کرنا درست نہیں ہے سوال نمبر دو کیا عید الاضحیٰ کے دن صبح صادق سے پہلے کچھ کھانا پینا خلاف سنت ہوگا صحیح جواب ہے حضرت بریدر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عید الفطر کے دن اپنے گھر سے کچھ کھائے بغیر نہیں نکلتے تھے اور عید الاضحیٰ کے دن نماز عید سے فارغ ہو کر آنے تک کچھ کھاتے پیتے نہ تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم قربانی کے جانور میں سے ابتدا کلیجی تناول فرمانے سے کرتے تھے سوال نمبر تین کیا بے نمازی مسلمان کا جانور ذبح کیا ہوا درست ہے یا نہیں آپ کے آپشن ہیں اے درست ہے بی درست نہیں سی منع ہے ڈی اس سے بچنا چاہیے صحیح جواب ہے ڈی اس سے بچنا چاہیے سوال نمبر چار قبر میں سوال جواب کے وقت روح کس جگہ ہوتی ہے آپ کے آپشن ہیں اے جسم میں بی قبر سے باہر سی قبر میں جسم کے پاس ڈی عالم برزخ میں صحیح جواب ہے اے جسم میں سوال نمبر پانچ کس نام والی لڑکی کے گھر غربت نہیں آتی آپ کے آپشن ہیں اے فاطمہ بی عروج سی سائمہ ڈی عائشہ صحیح جواب ہے اے فاطمہ سوال نمبر چھ کون سی تکلیف اللہ کے راضی ہونے کی نشانی ہے آپ کے آپشن ہیں اے بخار بی کھانسی سی جو تکلیف اللہ کے قریب کر دے ڈی سر درد صحیح جواب ہے سی جو تکلیف اللہ کے قریب کر دے سوال نمبر سات وہ کون سی آسمانی کتاب ہے جو سب سے پہلے کھال پر لکھی گئی تھی آپ کے آپشن ہیں اے قرآن مجید بی زبور سی توریت ڈی انجیل صحیح جواب ہے اے قرآن مجید سوال نمبر آٹھ کس نبی کی دعا سے دریا کا پانی خون بن گیا تھا آپ کے آپشن ہیں اے حضرت یوسف علیہ السلام بی حضرت نوح علیہ السلام سی حضرت موسیٰ علیہ السلام ڈی حضرت ابراہیم علیہ السلام صحیح جواب ہے سی حضرت موسیٰ علیہ السلام سوال نمبر نو قرآن مجید میں کس شہر کی قسم کھائی گئی ہے آپ کے آپشن ہیں اے مدینہ بی مکہ مکرمہ سی طائف ڈی کوفہ صحیح جواب ہے بی مکہ مکرمہ سوال نمبر دس کس عورت کی وجہ سے گھر سے نحوست نہیں جاتی آپ کے آپشن ہیں اے جھوٹ بولنے والی بی چوری کرنے والی سی شور شرابہ کرنے والی ڈی غیبت کرنے والی
صحیح جواب ہے سی شور شرابہ کرنے والی. سوال نمبر 11، اللہ تعالیٰ کس انسان کو سخت ناپسند کرتا ہے؟ آپ کے آپشن ہیں اے جھوٹا، بی چور، سی جھگڑالو، ڈی جاہل. صحیح جواب ہے سی جھگڑالو. سوال نمبر 12، جنت کی شراب میں کیا خاص بات ہوگی؟ آپ کے آپشن ہیں اے نشہ نہیں ہوگا، بی بدبو نہیں ہوگی، سی خوشبو ہوگی، ڈی یہ تینوں. صحیح جواب ہے ڈی یہ تینوں. سوال نمبر 13، ہاتھ کی کس انگلی کا نام آمین ہے؟ آپ کے آپشن ہیں اے بڑی انگلی کا، سی سب سے چھوٹی کا، سی درمیان والی کا، ڈی شہادت والی انگلی. صحیح جواب ہے بی سب سے چھوٹی انگلی کا. سوال نمبر 14، خواب میں لڑکی دیکھنا کس چیز کی علامت ہے؟ آپ کے آپشن ہیں اے مصیبت کی، بی خوشخبری کی، سی دولت آنے کی، ڈی بیٹی پیدا ہونے کی. صحیح جواب ہے سی دولت آنے کی. سوال نمبر 15، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ کو حق مہر میں کیا دیا تھا؟ آپ کے آپشن ہیں اے ایک اونٹ، بی پانچ اونٹ، سی 10 اونٹ، بی 20 اونٹ. صحیح جواب ہے ڈی 20 اونٹ. سوال نمبر 16، قربانی کے جانور کی کون سی چیز کھانا حلال نہیں؟ آپ کے آپشن ہیں اے اوجھڑی، بی کپورے، سی سیری، ڈی کلیجی. صحیح جواب ہے حلال جانور میں سے 7 چیزیں حرام ہیں جن کا کھانا جائز نہیں ہے. وہ 7 چیزیں یہ ہیں: دم مسفو یعنی بہنے والا خون، پیشاب کی جگہ نر و مادہ کی، خسی یعنی فوتے، پاخانے کی جگہ، غدود یعنی سخت گوشت، مسانہ یعنی پیشاب کی تھیلی اور پتا. صاحب کنز اور علامہ طحاوی رحمہ اللہ نے حرام مغز کو بھی حرام اجزاء میں شمار کیا ہے. حرام مغز سے مراد دودھ کی طرح ایک سفید ڈوری ہے جو جانور کی پیٹ کی ہڈی کے اندر کمر سے لے کر گردن تک ہوتی ہے. سوال نمبر 17، واقعہ معراج کا ثبوت کس صورت میں آیا ہے؟ آپ کے آپشن ہیں اے سورہ یاسین، بی سورہ بنی اسرائیل، سی سورہ واقعہ، ڈی سورہ سجدہ. صحیح جواب ہے بی سورہ بنی اسرائیل. سوال نمبر 18، اسلام کے کس رکن کو بدن کی زکات کہتے ہیں؟ آپ کے آپشن ہیں اے نماز، بی روزہ، سی حج، ڈی زکات. صحیح جواب ہے بی روزہ. سوال نمبر 19، سب سے پہلا عذاب کس نبی کی قوم پر نازل ہوا تھا؟ آپ کے آپشن ہیں حضرت صالح علیہ السلام، بی حضرت نوح علیہ السلام، سی حضرت موسیٰ علیہ السلام، ڈی حضرت ابراہیم علیہ السلام. صحیح جواب ہے بی حضرت نوح علیہ السلام. سوال نمبر 20، دجال اس وقت کس جگہ موجود ہے؟ آپ کے آپشن ہیں اے دمشق میں، بی زمین کے نیچے، سی پانی میں، ڈی مدینہ کے مشرق میں.
صحیح جواب ہے ڈی مدینہ کے مشرق میں۔ ناظرین آپ کو ان تمام سوالات میں سے کون سا سوال اچھا لگا ہمیں کمنٹس میں ضرور بتائیں، اور یہ معلوماتی تحفہ اپنے دوستوں کو دینے کے لیے اس ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں۔ مزید دلچسپ اور معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ جزاک اللہ خیراں۔